یہ گھڑی محشر کی ہے، تو عرصہ محشر میں ہے، پیش کر غافل عمل کوئی اگر دفتر میں ہے۔ اور حدیث میں آتا ہے حاسبوا انفسکم من قبل ان تحاسبوا، محاسبہ کر لو اپنا اس سے پہلے کہ تمہارا محاسبہ اللہ کے کٹہرے میں کھڑے ہو کر کیا جائے۔ حدیث ہے جس پر اپنی بات ختم کر رہا ہوں، لن تدول قدم ابن آدم حتی یسأل عن خمس، اللہ کا کٹہرا بھی ہوگا جیسے عدالتوں میں کٹہرے ہوتے ہیں، مجرم بھی کھڑا ہے ادھر سے جو ہے وہ بھی گواہ کھڑا ہے، اس اللہ کے کٹہرے سے انسان کے قدم ہل نہیں سکیں گے جب تک پانچ چیزوں کا حساب نہ لے لیا جائے۔ عن عمره فی ما افناہ، میں نے تمہیں دنیا میں 70-80 سال دیے، کہاں گلائے، کہاں گوائے، کیا کیا؟ میرے لیے کچھ کیا؟ آخرت کے لیے کچھ کیا؟ میرے دین کے لیے کچھ کیا؟ میری کتاب کے لیے کچھ کیا؟ وان شباب ہی فی معاملہ، خاص طور پر جوانی کا دور، امنگوں کا دور، بلبلوں کا دور، ایمبیشنز کا دور، وہ جوانی کہاں گلائی تھی؟ حساب دو۔ وان مال ہی من اینک تسبو و فی مان فقو، دو سوال زندگی، پہلے پوری زندگی پھر خاص جوانی، پھر دو سوال، مال کہاں سے کمایا تھا، حلال سے یا حرام سے، کہاں خرچ کیا تھا، نیکی میں یا عیاشیوں میں، بدماشیوں میں، علل و تلل میں، دولت کا اظہار، کوٹھی بقعہ نور بنی ہوئی ہے بیٹی کی شادی ہے جبکہ ملک میں بجلی کا بحران ہے۔ آخری سوال ہے وہ اما عمل فیما علم، جو علم تمہیں حاصل ہوا اس میں عمل کتنا کیا؟ اگر کسی کو علم حاصل ہوا ہی نہیں، اللہ میں کیا کرتا، میں تو ان مولوی کے پاس جاتا تھا اس نے کبھی مجھے کہا ہی نہیں، چلیے کچھ تو ہوگا نا۔ اس دنیا میں قانون یہ ہے کہ اگنورینس آف لا از نو ایکسکیوز، اللہ کیا نہیں ہے، اگنورینس وہاں ایکسکیوز بنے گی، اور اگنورینس کا وبال ان پر جائے گا جن کا کام تھا کہ انہیں بتائیں اور انہوں نے نہیں بتایا۔ یہ ڈیبٹ کریڈٹ ہے اکاؤنٹنگ کی، جن کے ذمہ تھا بتانا اور نہیں بتایا وہ ذمہ دار ہوں۔ لیکن میں یہ کہہ رہا تھا آپ کو بتایا گیا، بتایا جا رہا ہے، خدا کے لیے سوچئے، ہوش میں آئیے۔